بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، کیسے دوستو؟ میں امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیر سے ہوں گے۔ دوستو میں آپ کا بھائی شوکت شاہ، تو تسی ویکھ رہے ہیں شوکت گوٹ فارم۔ تو دوستو اج سوار دا دن ہے، تو اج دوستو جملیرا منڈی اسی آئے ہوئے ہیں۔ تو دوستو اج تو جملیرا منڈی دا ریٹ چیک کراونا ہے، ویڈیو ساری پوری لازمی ویکھنی ہے۔ تو اس تو پہلے ساری چھوٹی جی ریکویسٹ ہے کہ جنہیں دوستو اج تک ساڈے چینل نو سبسکرائب نہیں کیتا، ساڈے چینل نو سبسکرائب کرے، نال گھنٹی بھی دبا دیں تاکہ اس طرح دی ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتا رہے۔ تو دوستو بھائی راشد کو پوچھنا ہے کنے جانور لے کے آنا ہے، تو کی ریٹ شیٹ کرتے پے نے؟ السلام علیکم۔ کنے جانور لے کے آنے بھائی؟ چار جانور ہیں۔ کھیرے نے ماشاء اللہ، کوالٹیاں چیک کرے بھائی۔ پہلے نمبر تو جوڑی چیک کرا دے، ماشاء اللہ بریڈر کوالٹی کے بچے نے۔ انہوں کی کتنی عمر ہے؟ 9 تو 10 مہینے۔ اے چیک کرائیں، انسائڈ کریں، اے ماشاء اللہ بچہ چیک کریں۔ تو دوستو تو جانور چیک کرا دے، ماشاء اللہ بریڈر کوالٹی کے بچے نے، 8-8 مہینے عمر دس رہے ہیں۔ ماشاء اللہ نک چیک کرو یہ، ماشاء اللہ بہت ہی پیارے زبردست ہے، اور چپٹے سنگا دے بچے، اور لمبائیاں ویکو، پوچھا دی لمبائی چیک کرو، ماشاء اللہ سیدھی پونچھ اور لمبے گردنا دے جانور ہیں۔ آ دوسرے نمبر والا، تو دوستو دوسرے نمبر والا یہ جانور آ گیا، یہ بھی 8 تو 9 مہینے عمر دس رہے ہیں بھائی۔ تو دوستو دوسرے نمبر والا جانور چیک کرو، ماشاء اللہ زبردست بیس، ناک چیک کرو اور جالر چیک کرو ماشاء اللہ، اور لمبائی چیک کرو، پیور مکھی چینے دے اور بیٹھنا سنگا دے وچ، ماشاء اللہ زبردست کوالٹی والے جانور نے۔ تے اے اجوڑی دا راشد بھائی کی ریٹ کردے پے نے انہاں دا؟ جوڑی دا بھائی 1,20,000 مانگ رہے ہیں۔ 1,20,000 66,000 پیار محبت کنے دے ہو جاسے؟ 1,10,000 دے دوستو، 1,10,000 دے فائنل ہو جاسے۔ باقی جانور چیک کرو ماشاء اللہ، بہت خوبصورت جانور ہیں، یہ چیک کرو ماشاء اللہ خوبصورت چیک کرو۔ اور دوسرے دو کیڑے نے؟ اے دو نے، یہ لال مکھی چینے دے وچ آ گیا، یہ بھی ماشاء اللہ زبردست فیس دے وچ ہے، اور چپٹے سنگا دے وچ ہے، چیک کرو ماشاء اللہ وائٹ آک دے وچ، اور اے مکھی چینے جانور ہے، چیک کرو۔ اس جوڑی دا کی ریٹ کر دے؟ 55,000 فائنل ریٹ دوستو، 55,000 انہوں کا کر رہے ہیں۔ باقی رابطہ نمبر اپنا راشد بھائی سن دے دیو، 0300 پورا 72,609 یہ دوستو راشد بھائی کا رابطہ نمبر ہے۔ 4 جانور انہوں کو کھڑے نے، 2 بریڈر کوالٹی کے بچے نے، جنہوں کا انہیں 1,10,000 منگیا، اور 55,000 جوڑی کا، جہاں بھائی خریدنا چاہے انہیں تو خرید سکتا۔ باقی ہور جانور بھائی چیک کرا دے، ہور جوڑی بھی چیک کرا دے، ماشاء اللہ پیور مکھی چینی، یہ بھی بریڈر کوالٹی کے ماشاء اللہ بچے نے۔ تو یہاں کا بھی پوچھنا بھائی کا ریٹ شیٹ کی کرتے پے نے، سیدھے کر دے، ماشاء اللہ ناک نکور چیک کرو، زبردست ماشاء اللہ پیلے مکھی چینے دے وچ ہیں، اور زبردست فیس دے وچ چپٹے سنگا دے وچ ہیں، یہ چیک کرو، اور طوطے ناک دے وچ ہے، ماشاء اللہ جانور چیک کرو۔ دوسرے نمبر والا یہ جانور آ گیا، عمر کتنی عمر دے؟ 9-10 مہینے، یہ 9-10 مہینے، تو یہ 5-1 مہینے کا ہے بچہ، سیدھا تو کر رہے ہیں، سیدھا کر لو، اے ماشاء اللہ یہ 5 مہینے کا جانور ہے، ماشاء اللہ جانور چیک کرو، پیلے مکھی چینے کے بچے، تو یہ 8-9 مہینے دس رہے ہیں، 10 مہینے۔ اچھا ریٹ کیا کرتا پیا یہاں کا؟ 80,000 فائنل، فائنل دوستو 70,000 انہوں نے ڈیمانڈ کرتے پے نے۔ باقی رابطہ نمبر بھائی کا لے کے دے دینا، رابطہ نمبر اپنا دے، 0300 18 19 600 پورا، یہ دوستو بھائی کا رابطہ نمبر ہے۔ باقی ہور جانور بھائی دوستوں نے چیک کرا دے، تو دوستو 3 جانور ایک اور بھائی کو کھلے نے، یہ بھی چیک کرا دے، یہ بھی مکھی چینے کے بچے نے۔ یہ دوستو اپنا علاقہ ہے حاصل پور تحصیل ضلع بہاول پور، اس مکھی چینی بریڈ اتوں کی مشہور ہے مدرسہ منڈی کی، یہ ماشاء اللہ تم جانور چیک کرا دے بھی، یہ ویکو ماشاء اللہ بہت ہی زبردست پیار ہے، اور لمبیا گردنا جانور نے، کوالٹی والے جانور۔ دوسرے نمبر والے جانور بھائی نے چیک کرا دے بھی ہے، تو دوستو دوسرے نمبر سے یہ جانور آ گیا، یہ چیک کرو، چٹے مکھی چینے کے بچے، ماشاء اللہ زبردست وائٹ آک فیس، چیک کرو ماشاء اللہ۔ اور تیسرے نمبر سے، تیسرے نمبر والا جانور ہے دوستو آ گیا، چیک کرو ماشاء اللہ، اور زبردست کوالٹی، یہ کتنے کتنے عمر دے نے؟ 6-6 مہینے دے۔ تو ریٹ کیا کرتا پہ؟ 50,000 فائنل کنے لا دے سر؟ فائنل 45,000 نو دوستو، فائنل 45,000 لا دے سن، جانور تو سانو چیک کرا دیتے ہیں ایک ایک کر کے، تو مزید ہور بھی رعایت کریں گے، رابطہ نمبر بھائی تو لے کے دے دینا،
رابطہ نمبر اپنا کدھر دے دے اور رابطہ نمبر دے 0301 85 99 709. اے دوستو بھائی دا رابطہ نمبر ہے. کوئی بھائی نہ تو خریدنا چاہے تین جانور نہ تو خرید سکتا ہے. دوستو ویڈیو بس اتنے تک کہ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کرنا ہے اور چینل کو سبسکرائب کرنا اور کمنٹ کر کے دسنا کہ آج کے جانور کیسے لگے ہیں تو آج کی ویڈیو کیسی لگی ہے. تب تک کے لیے ہم دوستوں سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.